ملکوال میں رانا چوک کے قریب مصروف شارہ پر نجی بینک میں ڈکیتی کی واردات. نامعلوم چور بینک کی اے ٹی ایم مشین توڑ کر لاکھوں روپے لے کر فرار ہو گئے ہیں. رات کے وقت سیکورٹی گارڈ کی اجازت نہیں ہوتی, یہ کہنا ہے بینک ذرائع کا. ہم آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں کہ ملکوال میں نامعلوم چور بینک کی اے ٹی ایم مشین توڑ کر لاکھوں روپے لے کر فرار ہو چکے ہیں.